السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا، قرب رب کا سلسلہ ہے، قرب رب کا سلسلہ ہے سیدی اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا. آپ رضوی گلستاں کے ایک چمکتے پھول ہیں، آپ رضوی گلستاں کے ایک چمکتے پھول ہیں، اعلی حضرت کی عطا ہے، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا. با خدا صدق میں جن کے ہر دعا ہوتی قبول، با خدا صدق میں جن کے ہر دعا ہوتی قبول، وجہ مقبول دعا ہے، وجہ مقبول دعا ہے سید اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا. مرتبہ ذیشان تیرا کیا تیری مدحت کروں، مرتبہ ذیشان تیرا کیا تیری مدحت کروں، جو کہوں اس کے سوا ہے، جو کہوں اس کے سوا ہے سیدی اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا. معرفت میں آپ کی تمثیل مل سکتی نہیں، معرفت میں آپ کی تمثیل مل سکتی نہیں، تاجدار صوفیاء ہیں، تاجدار صوفیاء ہیں سیدی اختر رضا، علم و حکمت کی ضیاء ہے سیدی اختر رضا. روز محشر اے تصدق خوف کیا تم کو بھلا، روز محشر اے تصدق خوف کیا تم کو بھلا، تیرے مرشد رہنما ہے، تیرے مرشد رہنما ہے سیدی اختر.
قرب رب کا سلسلہ ہے سیدی خیر رضا۔